And a very warm welcome to our special transmission. आज इंतहाई अहम दिन सुप्रीम कोर्ट में JIT के बाद पहली समाअत हुई और वहाँ पर हमने मौक़िफ़ भी सुने, दलाइल भी सुने और साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि हुकूमत ने आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया JIT की रिपोर्ट को। सुप्रीम कोर्ट में JIT की रिपोर्ट पर दोनों फरीक़ैन के दरमियान बातें जो हैं, जो उनके दलाइल हैं, वो सुने जाएंगे। आज की समाअत अब कल तक के लिए मुलतवी हो गई है। आज तक जो हमने देखी सूरत हाल, उसमें जमात इस्लामी के वकील शेख रशीद साहब और PTI के वकील नईम बुखारी साहब ने अपना अपना मौक़िफ़ पेश किया, JIT की रिपोर्ट के हक़ में बात की, मगर हुकूमत की तरफ से इस रिपोर्ट को बिल्कुल आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया गया है। अपने जो दलाइल पेश किए नईम बुखारी साहब ने, उन्होंने बहुत सारी बातें की, मगर उन्होंने जो चीज़ा बातें की वो ये कह रहे हैं कि JIT की रिपोर्ट में तारिक शफ़ी के बयान हल्फी को जाली करार दे दिया गया है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि गल्फ स्टील के शेयर्स फ़रोख्त करने के मुआहदे को ख़ुद साख्ता करार दिया गया है। हुसैन नवाज़ और तारिक शफ़ी के गल्फ स्टील से जो बयानात हैं, उनके मुतालिक जो बयानात हैं, उनमें तज़ाद नज़र आ रहा है। रिपोर्ट में कतरी ख़ानदान को 12 मिलियन दिरहम देने को फसाना करार दिया गया है। मरियम नवाज़ साहिबा ने तस्लीम किया है कि उन्होंने जो सर्टिफिकेट्स थे वो नहीं देखे। इसके अलावा और बहुत सारी बातें जो JIT रिपोर्ट में आई हैं, वो उन्हीं को पेश किया नईम बुखारी साहब ने। वो ये भी कह रहे हैं कि शरीफ फैमिली के असासों की तकसीम में लंदन फ्लैट्स का जिक्र मौजूद नहीं है। JIT ने बताया कि FZE नामी कंपनी नवाज शरीफ की है। जितने हमने एनालिस्ट से बात की है, जो बहुत ज़्यादा ये भी समझते हैं कि JIT रिपोर्ट में तज़ादात हैं, वो भी ये कहते हैं कि जो ये आखिरी बात है प्राइम मिनिस्टर की ऑफशोर कंपनी के हवाले से, जिसमें कुछ लोगों का ख्याल है कि तज़ाद है, कुछ लोगों का ख्याल है कि शायद नहीं है, ये कोर्ट ने डिसाइड करना है, मगर ये इस वक्त तक की सबसे ख़तरनाक बात है। इस वक्त कोर्ट के सामने मामला ये है कि उन्होंने डिसाइड करना है कि क्या ये मामला ट्रायल की तरफ जाएगा, ट्रायल कोर्ट की तरफ, या वो ख़ुद से कोई फ़ैसला कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ इबहम भी पाया जाता है। कुछ एनालिस्ट का ख्याल ये है कि क्योंकि ये खसूसी केस है, सर्टन पावर्स मिली हुई हैं कोर्ट को, और वो चाहें तो ख़ुद ये फ़ैसला दे सकते हैं, या ये मामला ट्रायल कोर्ट तक जाएगा। हमने हुकूमत का मौक़िफ़ ये देखा कि आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा बायस्ड है, बेस्ड ऑन अजम्पशंस है, बहुत सारे इसके अंदर ख्यालात हैं, बहुत सारे इसके अंदर बातें हैं, ख्यालात का एक मजमुआ है, मगर ये रिपोर्ट कोई कॉन्क्रीट बात नहीं करी है। पहले दानियाल अजीज़ साहब ने आकर एक लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहिबा आई, दोनों ने ही ये बात की। PTI का मौक़िफ़ बिल्कुल फ़र्क है। वो समझते हैं इस रिपोर्ट में बड़े कॉन्क्रीट मवाद मौजूद है, जिसकी बेसिस पर वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ट्रायल कोर्ट से पहले ही प्राइम मिनिस्टर डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ही नहीं, PTI का मुतालबा उससे आगे बढ़कर शहबाज शरीफ साहब और फाइनेंस मिनिस्टर की रेजिग्नेशन तक भी चला जाता है। हम आज ये देखने की कोशिश करेंगे कि अभी तक कोर्ट के सामने जो मामलात हैं JIT के हवाले से, उसमें क्या क्या तज़ादात हुकूमत की तरफ से पेश किए गए हैं, और हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं आइंदा आने वाले दिनों में कि कोर्ट की तरफ से क्या फ़ैसला किया जा सकता है। बैरिस्टर मसरूर शाह हमारे साथ मौजूद है, माहिर कानून। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग मैम। उस्मान डार साहब, PTI के डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। सैफान खान हमारे एंकर पर्सन अब तक न्यूज़, और उनके साथ नूरुल आरिफीन सिद्दीकी एंकर पर्सन अब तक न्यूज़, दोनों हमारा साथ देंगे इस ट्रांसमिशन में। आई स्टार्ट विद यू बैरिस्टर साहब। जो अब तक जो समझ फॉर अ ले मैन एक मामला था, आप समझ लें दो पार्टीज, अगरचे अपोजिशन एक तरफ है, वो लड़ती हुई गई कोर्ट के पास, कोर्ट ने JIT बना दी, JIT के ऊपर अब फिर लड़ेंगी ये दोनों जमातें। देखिए, JIT की जो रिपोर्ट है उसकी कानूनी हैसियत को पहले समझना बड़ा ज़रूरी है, तभी हम इस सारे पर्सपेक्टिव को सही तरीके से समझ पाएंगे। ऐसा है कि ये केस कोर्ट में गया, अब उसमें दो जज साहिबान का ख्याल था कि आर्टिकल 184(3) के अंडर ये पिटीशन थी, उसमें कोई कोर्ट खुद ही एक एक्शन ले सकती है और डिस्क्वालीफाई कर दिया, ठीक है। लेकिन जो मेजॉरिटी व्यू था, जो कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है एक्चुअली, उसमें कहा कि नहीं,
یہ ہمارے لیے 184(3) میں مشکل ہوگا. اور پہلے بھی اس طرح نظریے موجود ہے کہ جہاں بھی آرٹیکل 199 کے انڈر ہائی کورٹ میں یا 184(3) میں سپریم کورٹ میں کوئی آئینی پیٹیشن ہو, وہاں پہ کورٹ خود ایویڈنس ریکارڈ نہیں کرتی. ٹھیک ہے. تو انہوں نے ایک GIT بنا دی, جس طرح کمیشن, جس طرح ارسلان افتخار کمیشن بنا تھا, جس طرح میمو گیٹ کمیشن بنا تھا, اسی پرنسپل کو فالو کرتے ہوئے ایک انویسٹیگیشن بن گئی. اچھا, اب اس کو اگر ایک لے مین, ایک عام شخص کی زبان میں اگر سمجھانا چاہوں تو ایسا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا وہ آپ سمجھ لیں ایک FIR ہو گئی, ایک پرچہ ہو گیا. ٹھیک ہے. اور جب ایک FIR ہو جاتی ہے تو اس کے بعد SHO تھانے کا وہ تفتیش کرتا ہے, شہادتیں اکٹھی کرتا ہے, ملزموں کو بلاتا ہے, گواہان کو بلاتا ہے, ان کے بیانات ریکارڈ کرتا ہے, جو ڈاکومنٹس ہے وہ قبضے میں لیتا ہے, یا نیب کا ایک افسر جس طرح انویسٹیگیشن کرتا ہے. اب GIT نے وہ رول ادا کیا SHO کا اور ساری تفتیش مکمل کر دی, اور پھر SHO ایک اوپینین بناتا ہے کہ کیا اس تفتیش کی روشنی میں ملزمان گلٹی ہیں, قصوروار ہیں یا بے قصور ہیں. ٹھیک ہے. اور اس GIT نے کہا کہ ہماری تفتیش کے مطابق یہ ملزمان قصوروار ہیں, یہ گلٹی ہیں. اب انہوں نے یہ عدالت بھیج دیا. عدالت اس کو زیادہ سے زیادہ یہ 173 کی رپورٹ, جس کو چالان کہتے ہیں, یا نیب آرڈیننس کے اندر ایک ریفرنس جو ہوتا ہے, جو نیب انویسٹیگیشن کرنے کے بعد کورٹ میں بھیجتا ہے, وہ تصور کرتے ہوئے اس کو ٹرائل کورٹ میں بھیجے گی. یہ سوال اس میں ایسا ہے کہ اس سٹیج پہ چونکہ یہ ایک رپورٹ ہے, اسی لیے جہاں بھی کمیشن کی کوئی رپورٹ ہوتی ہے یا فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ ہوتی ہے, اس پہ آپ قانونی چیلنجز لے سکتے ہیں اور وہ اٹھا سکتے ہیں. موقع اسی لیے دیا تھا. یہ کہنا کہ یہ بائسڈ رپورٹ ہے, دیکھیں کہنے کا تو بالکل ہے, لیکن یہ آبجیکشن, کیا دس از ٹیکنیکل آرگومنٹ, کیا یہ کورٹ اس کے آگے پیش کیا جا سکتا ہے؟ آبجیکشن تو اٹھانا ہر فریق کا حق ہے, لیکن یہ جو آبجیکشن ابھی اٹھا رہے ہیں یہ آلریڈی اٹھا چکے ہیں اور سپریم کورٹ نے نہیں مانا. یہ شروع میں افراد کے حوالے سے اٹھا ایگزیکٹلی, تو انہی کے بارے میں ہے, کوئی نہیں, انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ آبجیکشن مان لیں تو پھر تمہیں فرشتے بلانے پڑیں گے. تو یا تو ان کے پاس کوئی بڑا کنکریٹ ایسا کارڈ ہے, ایسا کوئی ثبوت ہے آبجیکشن کا یا بائس کا جو ہمیں ابھی تک پتہ نہیں چلا, تو تب تو سپریم کورٹ ہو سکتا ہے اس کو شاید ری ٹرائی. لیکن ادروائز جو اب تک ان کے آرگومنٹس ہیں, مجھے نہیں لگتا, کیونکہ دیکھیں فیکچول اگر ان کو پاس کنٹروورسی ہے, یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ 10,000 تنخواہ نہیں تھی نواز شریف کی, 9,000 تنخواہ تھی, یا تنخواہ لی نہیں تھی. سپریم کورٹ کے پاس اس سٹیج پہ کوئی میکینزم نہیں ہے کہ جو فائنڈنگ وہ صحیح ہے یا غلط ہے, GIT نے کر دی, اس کو کنٹروورٹ کرنے کے لیے یا ویریفائی کرنے کے لیے اس سٹیج پر سپریم کورٹ کچھ نہیں کر سکتی. نہ صرف کہ یہ کہ وہ صرف اس کو ٹرائل کے لیے بھیج دیں, اور ٹرائل میں پھر دودھ کو دودھ پانی کا پانی ہوگا, وٹنس باکس میں وٹنس آئیں گے. ٹرائل ہونا چاہیے, ٹرائل ہی ایک رستہ مجھے نظر آتا ہے. اوکے رائٹ, آئی کم ٹو یو سیفان. بڑے سنگین چارجز ہیں, اگر GIT کو دیکھیں تو 3 مین چارجز ہمیں نظر آ رہے ہیں پرائم منسٹر پر. لیونگ بیونڈ دیئر مینس, جنہوں نے خاص طور پہ کہا کہ جو ان کی ذرائع آمدنی ہے اس کے ساتھ میچ نہیں کر رہے جو طریقہ کار ہے ان کی زندگی کا شریف فیملی کے حوالے سے. ٹیکس ایویژن اگین بہت سیریس چارج, اور پھر انہوں نے کہا مس ڈیکلیریشن آف ایسٹس. یہ سنگین چارجز GIT کہہ رہی ہے کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ یہاں پہ پرائم منسٹر ان کی فیملی گلٹی ہے, بہت ہائی پروفائل کیس ہے, مگر حکومت اس کو مان نہیں رہی. کتنا لمبا آپ کو یہ معاملہ چلتے ہوئے نظر آ رہا ہے؟ ہم وہیں نہیں دوبارہ آ کے کھڑے ہو گئے جہاں سے شروع ہوئے تھے. بالکل بھائی, لگا یہی کہ ری ہیئرنگ ایک طرح سے سٹارٹ, کیونکہ بعض تجزیہ نگار جو قانونی ماہرین ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ ری ہیئرنگ سٹارٹ ہو گئی ہے کیس کی. آج حیران کن طور پر نعیم بخاری صاحب نے یہ کہا جی کہ میاں نواز شریف صاحب کو طلب کیا جائے کورٹ میں تاکہ وہ جرا کر سکے نواز شریف صاحب سے. اب یہ سن کر لگا یہ کہ PTI کیا خود چاہ رہی ہے کہ طول دیا جائے, کیونکہ معاملہ ان کی کوئی لیگل ضرورت اس وقت تو نہیں نظر آ رہی کہ ان کو بلایا جائے. GIT میں آ چکے ہیں, بیان ریکارڈ کرا چکے ہیں. پولیٹیکلی ہاں فائدہ PTI کو ہو سکتا ہے کہ اگر نواز شریف صاحب عدالت میں آئیں اور ان کے اوپر پھر وہ تنقید ہو, جرا ہو, وہ ساری چیزیں میڈیا میں آئیں. لیکن اگر یہ ہوتا ہے تو پھر تول ہو. لیکن اوورال جہاں اس وقت ہم کھڑے ہوئے ہیں اور شریف فیملی نے اعتراضات اٹھائے ہیں, مسعود صاحب نے صحیح کہا, قانونی حق ہے اعتراض اٹھانا انویسٹیگیشن کے اوپر, انویسٹیگیشن آفیسرز کے اوپر. لیکن یہاں سب میں بڑی بات اس وقت یہ ہے کہ یہ جو اعتراضات میڈیا میں اٹھائے جا رہے ہیں یہ عدالت میں دلائل کی صورت میں کتنے مؤثر ثابت ہوں گے. ہم نے دیکھا ہے ان کی جو لیگل ٹیم ہے یہ ایک میڈیا کی ٹیم ہے جو میڈیا میں آگے ڈیفینڈ کرتی ہے کیس کو, اور پہ جو لیگلی اس کیس کو فائٹ کیا جاتا ہے. اب اعتراض نمبر 1 ہی ہے جی کہ GIT نے اپنے حدود سے تجاوز کیا. اب اس کے دلائل خواجہ حارث صاحب کیسے دیں گے, کس طرح ثابت کریں گے کہ GIT کا ایکچول مینڈیٹ کیا تھا
اور JIT نے کس طرح اس حدود سے تجاوز کیا ہے یہ دلائل سے ثابت کرنا ہوگا. میڈیا میں آ کے پریس کانفرنس سے تو ثابت نہیں ہوتا ہی ہے. اسی طرح سے اگر انہوں نے میوچل لیگل اسسٹنس والا جو والیوم 10 ہے اس کی انہوں نے کہا جی کہ کاپی کو پبلک کیا جائے, تو کیا یہ ان کو پتہ ہے اس کے اندر کیا ہے؟ کہیں یہ ایک اور امبیرسمنٹ تو ان کے لیے نہیں ہو جائے گی, جس سے اس سے پہلے کہہ رہے تھے کہ ویڈیو کو لیک آؤٹ کیا جائے. آج ان کے اعتراضات پڑھیں تو اس میں صرف یہ لکھا ہے کہ ویڈیو واز انلیگل, یہ نہیں لکھا کہ ویڈیو کو لیک کیا جائے یا ویڈیو کو سامنے لایا جائے. اسی طرح آج MLA کے حوالے سے والیوم 10 کے حوالے سے کہا گیا جی کہ اس کو سامنے لایا جائے. اور پھر جو یہ بات ہے جی کہ JIT کنکلوژنز پر پہنچ گئی ہے, ہم نے دیکھا یہ ہے کہ اس سے پہلے ڈاکٹر عاصم کی JIT اگر اس کو دیکھا جائے تو اینڈ میں جو تمام افسران تھے انہوں نے جیٹ بلیک کیٹیگری میں ان کو ڈالا تھا ڈاکٹر عاصم کو. تو ہوتا ہے یہ پریکٹس میں JIT کی کہ وہ جو ہے اس پر ریکمنڈیشن دیتی ہے کہ یہ کس کیٹیگری میں ٹیررسٹ ہے, کرمنل ہے, نہیں ہے. تو JIT نے اگر ریکمنڈیشنز دی ہیں تو کیا وہ غیر قانونی ہے یا نہیں ہے, یہ کس طرح خواجہ حارث صاحب جو ہے عدالت میں ثابت کریں گے, یہ بڑا سوال ہے. اعتراضات اٹھانا آسان ہے, میڈیا میں اٹھانا آسان ہے, دلائل کی صورت میں جا کر عدالت کے سامنے پروف کرنا یہ ان کی لیگل ٹیم کر سکے گی جو اب تک نہیں کر سکی ہے. 2 کی ڈسکوالیفیکیشن آئی تھی ججز کی لاسٹ ٹائم جس طرح کیس لڑا گیا تھا. اب کیا ہوتا ہے, یہ جا کے دلائل کس طرح دیتے ہیں, یہ بڑا مشکل لگتا ہے کہ یہ ثابت کر سکیں. معاملہ ٹرائل کی طرف جاتا ہے, ٹرائل سے پہلے ڈسکوالیفیکیشن ہوتی ہے نہیں ہوتی, یہ بھی ایک سوال ہے. تو مشکل لگ رہا ہے کہ اس وقت ٹرائل سے بچنا تو مشکل ہے, ڈسکوالیفیکیشن ہوتی ہے نہیں ہوتی تو بات کی بات ہے, لیکن ٹرائل کی طرف, نیب ٹرائل کی طرف معاملہ بظاہر جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. آئی تھنک بڑی اہم بات آپ نے کی ہے. جو مختلف ہم نے اخبارات کے ایڈیٹوریلز دیکھے, جو بین الاقوامی اخبارات میں باتیں کی گئی ہیں, جو ایک انالیسس دیا جا رہا ہے, اس میں اب یہی بات کی جا رہی ہے کہ 2 ہی معاملات سامنے نظر آ رہے ہیں. یا تو یہ معاملہ ڈسکوالیفیکیشن کا ہے, کورٹ نے خود ہی سے ڈیسائیڈ کر لینا ہے, جیسے کہ باقی 2 ججز نے سمجھا تھا کہ ہم اپنی پاور کو استعمال کرتے ہوئے ڈسکوالیفائی کر سکتے ہیں پرائم منسٹر کو. لیکن اگر آپ نوٹس پڑھیں ان ججز کے جنہوں نے اس سے اتفاق نہیں کیا تھا, اس میں انہوں نے بڑی ڈیٹیلڈ لسٹ دی ہے کہ کیا وجوہات ہیں جس کی بنا پر وہ سمجھتے ہیں کہ کورٹ کو اپنی جو دائرہ اختیار ہے اس سے شاید تجاوز کرنے کی اگزامپل نہیں پیش کرنی چاہیے. پھر ایک اور معاملہ 62 اور 63 کا ہے کہ اگر ڈسکوالیفیکیشن 62 63 کے تھرو ہوتی ہے تو اس میں بڑی خطرناک قسم کی ایک اگزامپل بن جائے گی. ہم نے ماضی میں بھی ایسے ہوتا ہوا دیکھا ہے, جاری ڈگری کے کیسز میں, کچھ اور دیگر معاملات میں. لیکن کیا ایک پرائم منسٹر کو 62 63 پہ ہٹائیں جس کے بارے میں خود کہہ چکی ہے عدالت کے 62 63 کو اگر ہم لے آئے یا اس کو ہم نے امپلیمنٹ کرنا شروع کیا, وہ کامنٹ بعد میں ہٹا دیا گیا تھا لیکن یہ کہا گیا تھا معزز جج کی طرف سے, تو پھر سوائے سراج الحق صاحب کے کوئی بھی نہیں ہے جو نکل سکے گا 62 63 سے. 62 63 ایز وی نو ایک بڑی حد تک کانٹروورشل رہ چکا ہے. ہم نے خود جس وقت خاص طور پہ الیکشن کے قریب اس سے بے تحاشا پروگرامز کیے, تقریباً ہر پولیٹیشین نے اس کے اوپر سوال اٹھایا, انکلوڈنگ PTI کے جو چیئرمین ہیں عمران خان. وہ خود یہ کہتے رہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ 62 63 میں بہتری کی گنجائش ہے, اس کو فائنینشل میٹرز کی طرف رکھا جائے, جو اس کو مورل ایشوز پہ لے کے جایا جاتا ہے تو یہ بہت زیادہ ویگ ہو جاتا ہے. سو کس طریقے سے 62 63 پہ ڈسکوالیفیکیشن بن سکتی ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, انالیسس یہی ہے کہ یا عدالت خود یہ فیصلہ کرے گی یا ٹرائل کورٹ کی طرف جائے گا. ہمارے ساتھ جو لیگل ایکسپرٹ موجود ہے ان کا خیال ہے کہ اس کو ریفر کرنا چاہیے ٹرائل کورٹ کی طرف ہی. مگر PTI کا موقف کیا ہے, اور ہمارے ساتھ ہمارے فیلو اینکرز بھی موجود ہیں, نور العارفین صاحب بھی موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے. بٹ رائٹ آفٹر اے کوئک بریک, کیپ واچنگ آور اسپیشل ٹرانسمیشن. اینڈ ویلکم بیک. حکومت نے JIT رپورٹ کو مسترد کر دیا. شریف خاندان کے وکیل خواجہ حارث صاحب نے جو دلائل دی ان میں سے کچھ یہ ہیں. JIT رپورٹ مسترد کرنے کی درخواست ہم نے دائر کر دی ہے. JIT نے قانون سے تجاوز کیا. JIT دستاویزات کو بطور ثبوت تسلیم نہیں کیا جا سکتا. رپورٹ میں کوئی ٹھوس ثبوت پیش نہیں کیا گیا. رپورٹ کی بنیاد پر نہ کیس کھل سکتے ہیں نہ ریفرنس دائر کیا جا سکتا ہے. یہ بھی پلی لی انہوں نے کہ جو والیوم 10 ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں دیا جائے اور پھر ہم مزید اعتراضات بتائیں گے. PTI کا موقف یہ رہا ہے شروع سے, اور اب بار بار بلکہ فواد چودھری صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ تھرسڈے تک یہ معاملہ ختم ہو جائے گا. اب لگ تو نہیں رہا کہ معاملہ تھرسڈے تک ختم ہو جائے گا. دیکھیں فریہ, ایک تو پہلے میں بات کرنا چاہتا ہوں JIT کو. آپ کو یاد ہوگا جب 20 اپریل کو رپورٹ آتی ہے اور یہی PMLN والے یہی درباری وکٹریز کے نشان بناتے ہیں اور مٹھائیاں بانٹتے ہیں. ہم نے ان کو تب بھی کہا تھا
کہ بے شک 60 دن کے لیے ان کو ایک لائف لائن مل گئی ہے میاں صاحب کے اقتدار کو، لیکن 60 روز بعد بھی وہی ہوگا جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہوا کہ یہ منی ٹریل دینے میں ناکام رہے. آج بھی ایک سمپل منی ٹریل دینی تھی انہوں نے جے آئی ٹی کو جو نہیں دی. اور دوسری طرف آپ یہ بات کر رہے ہیں ٹرائل کورٹ میں جانے کی، نیب میں جانے کی، وہاں بھی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میاں صاحب کے اقتدار کو 30 ڈیز کی لائف لائن ملنی ہے. اب نیب کا جو ہے پڑھ لیں 16 سیکشن، اس میں بھی یہ 30 ڈیز تک وہاں پلے کر سکتے ہیں، لیکن وہاں بھی ان سے یہی پوچھا جائے گا کہ ایکچوئل اور کنکریٹ منی ٹریل کیا ہے. دوسری طرف میں دیکھ رہا تھا مریم اورنگزیبہ کہہ رہی تھی جی والیوم 10 کو جو ہے وہ پبلک کیا جائے. اگر یہ سمجھتے ہیں، اگر اس میں کچھ ایسا ہے جس سے ان کو کوئی تقویت ملے گی ان کے سٹانس کو کہ میاں صاحب نے کرپشن نہیں کی، ہم سمجھتے ہیں کہ جس دن والیوم 10 پبلک ہوگا ان کو چھپنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی، اس قدر شرمندگی کا سامنا ہوگا. یہ تو آپ کا موقف ہے، لیکن جو ٹائم فریم ہے وہ آپ کو لگ رہا ہے آپ نے کہا کچھ دن اور ہو جائیں گے، کچھ دن اور ہو جائیں گے، لیکن پھر سٹیٹمنٹس پی ٹی آئی کی طرف سے آ رہی ہیں کہ یہ معاملہ ختم ہے، بس تھرسڈے تک بات چلے گی. اگین سیفان ہائی لائٹڈ کہ آپ نے خود ہی ریکویسٹ کر دیا کہ پرائم منسٹر سے ہم جرا کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ بھی سجیسٹ کریں کہ ٹرائل کورٹ تک چلا جائے. آج سے پہلے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں وزیر اعظم پیش ہوتے رہے ہیں. اگر میاں نواز شریف صاحب پیش ہو جاتے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. کرپشن کے چارجز ہیں، کرمنل کیسز کے اوپر یہ انویسٹیگیشن بنی تھی، تو اس کے لیے ان کو بلایا جاتا ہے، ان کو ایک اور موقع دیا جاتا ہے. اگر آپ آئیں، پیش ہوں، اپنے آپ کو پیش کریں، کلیئرٹی کریں، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن جو میں بات یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو باہر نکلتے ہیں درباری، وہ تو نہیں مانگ رہے لیگلی، جنہوں نے انہیں موقع تو انہیں مانگنا چاہیے کہ ہمیں ایک اور موقع دیا جائے. یہ تو آپ کے وکیل کہہ رہے ہیں کہ جو ہے ان کو بلایا جائے دوبارہ سے، کیس اس سے لمبا ہو جائے گا. یعنی پولیٹیکلی تو شاید آپ کا فائدہ ہو جائے گا کہ آپ ان کو بلا کر ان سے سخت سوالات کر لیں گے جس کے شاید وہ جواب نہ دے سکیں اور آپ لوگ اور پولیٹیکلی زیادہ بہتر ہو جائیں ان کے آگے. لیکن لیگلی اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ یہ جو انہوں نے ریکمنڈیشن نعیم بخاری صاحب نے سیفان تضاد بھی نظر آ رہا ہے، کیونکہ اسپوکس پرسن آ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ معاملہ تھرسڈے تک ختم ہے، اور وکیل جا کے عدالت میں کہہ رہے ہیں کہ نہیں ابھی ہمیں پرائم منسٹر سے بھی بات کرنی ہے. ہم میاں نواز شریف اور ان کی تمام فیملی کو چاہتے ہیں پورا موقع ملنا چاہیے تاکہ یہ اپنے آپ کو سیاسی شہید ڈکلیئر نہ کر سکیں. ہم نے ان کو پاکستان میں سیاسی شہید نہیں ہونے دینا. رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہوئے ہیں، بری طرح ناکام رہے ہیں کچھ بھی دینے کے لیے. تو یہ اگر کہتے ہیں جی کہ ہمیں موقع نہیں دیا گیا، جے آئی ٹی کو انہوں نے کنٹروورشل کیا، آج بھی اعتراضات دائر کیے، کہتے ہیں جے آئی ٹی جو ہے وہ اپنے جو ہے اختیارات سے باہر گئی، تجاوز گئی. کیا انہوں نے کیا ہے؟ ٹھیک ہے، لیٹس کم جو سازش کا آپ نے ذکر کیا. نور العارفین صاحب، آپ کو سازش کا جو معاملہ ہے، بڑے عرصے سے آپ یہ بات کھل کے سن رہے ہیں کہ سازش ہو رہی ہے. یہ بات آج کہہ بھی دی، اگرچہ پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر یعنی پاکستانی چینلز کے اوپر تو آکے حکومت کھل کے نہیں کہہ رہی، لیکن جو بین الاقوامی اخبارات کو انٹرویوز ہیں جس میں دانیال عزیز صاحب بھی ہیں، کچھ اور لوگ بھی ہیں، وہ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا فوج شاید اس کے پیچھے اتنا پریشر بلڈ ہوا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہنا پڑا کہ جو اس جے آئی ٹی میں فوج کی ریپرزنٹیشن سمجھ لیں یا جو ایجنسیز کے افراد تھے انہوں نے بالکل آنیسٹی سے کام کیا ہے. سو سازش کیا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے اس جے آئی ٹی کے اوپر جو موقف ہے حکومت کا، کیا وہ یہ ثابت کر سکتے ہیں؟ ٹو بی ویری آنیسٹ، سازش کی جب ہم بات کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں جواب دے کر میں اپنی گردن تو نہیں پھنسواؤں گا، لیکن جہاں تک بات ہے اپوزیشن کی، پاکستان میں اپوزیشن کب تعمیری کام کرنے کے لیے آتی ہے؟ جو پاکستان میں ہم تحریک انصاف کے اوپر الزام لگائیں کہ وہ تعمیری سیاست کے لیے آئیں. صرف ایک شیروانی کا جھگڑا ہے اور کچھ نہیں، صرف ایک باری کا چکر ہے اور کچھ نہیں. جب زرداری صاحب حکومت میں تھے تب نواز شریف صاحب اور ان کے اہل عیال اور یہ سارے جتنے لوگ آج بیٹھ کر کے دانیال عزیز، طلال چودھری، دس دیٹ فلاں فلاں آج جو پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، یہ اس وقت یہ ساری باتیں کرتے تھے. اس وقت شاید کچھ سازشیں کی گئی ہوں گی، اور آج پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور جتنے لوگ بیٹھے ہیں آج وہ سازش کر رہے ہیں. یہ صرف وہ چکر ہے، میں اور آپ ایک کھیل کھیل رہے ہیں، آپ کی باری آ گئی تو جمہوریت اور میری نہیں آئی تو آمریت، یہ وہ والا چکر ہے. بات صرف اتنی سی ہے کہ سازش کا اگر ہم بات کر رہے ہیں تو سازش کرنے والے کا نام بتا دیں، لیکن سازش کرنے والے کا نام تو اس وقت بتائیں گے جب اپنے مفادات کا کھیل ہمیں اگلی باری میں ان کی ضرورت نہ پڑے. یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ اقتدار سے باہر ہونے سے پہلے حق اور صداقت کی باتیں کرتے ہیں، آپ کے خیال میں یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے 2-3 باتیں آپ نے کی، ٹیکس ایویژن کیا پاکستان میں صرف ماں سوائے نواز شریف کے اور کسی نے نہیں کی؟ جتنے لوگ اس وقت پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں وہ سب یہ تو چارجز ہے نا نور العارفین، دیز آر چارجز جو کہ اب ہمیں جے آئی ٹی نے لگائے ہیں. یہ تو اب اس کو ٹھیک ہے، میں اسی کے اوپر بات کر رہا ہوں، لائف اسٹائل کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ لائف اسٹائل سوٹ نہیں کرتا. یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ سب ٹیکس چور ہیں تو چلو نواز شریف کو ٹیکس چوری کریں، تو دس کی ناٹ بی دی آرگومنٹ.
फरिया मैं सबकी बात नहीं कर रहा, मैं एक सवाल उठा रहा हूं, क्या पाकिस्तान में सारे पार्लियामेंटेरियंस जो है उनके लाइफस्टाइल मैच करते हैं उनसे? आप मुझे एक बात बताइए, एक गरीब आदमी का मसीहा निकलता है आसिफ अली जरदारी। आसिफ अली जरदारी साहब अपने दांत के दर्द का इलाज कराने दुबई जाते हैं, यहाँ जिना अस्पताल में एक आम आदमी को लाल दवाई नहीं मिलती। कैसे हो सकते हैं आसिफ अली जरदारी एक आम आदमी के मसीहा? नवाज शरीफ साहब को जब ऑपरेशन कराने की जरूरत होती है तो नवाज शरीफ साहब बाहर जाते हैं, और एक आम वोटर जो है वो बेचारा अपने देहात में गांव में पानी के लिए तरस रहा है। कैसे हो सकते हैं नवाज शरीफ साहब उनके मसीहा? इमरान खान साहब के ऊपर आ जाते हैं। बनी गाला के जिस मकान में वो रहते हैं उसकी मालियत कोई पूरी कर सकता है? आप मुझे बताइए, पीटीआई जिस तब्दीली की बात कर रही थी, पीटीआई खुद तब्दील हुई है? ये सिर्फ और सिर्फ मैं आपसे बयान कर रहा हूं, साजिश वगैरह जो है अपोजिशन की हाथ अगर आप इसमें देखते हैं, अपोजिशन आती ही साजिश करने के लिए। एस्टैब्लिशमेंट कभी उनकी आलाकार हो जाती है तो अच्छी हो जाती है, एस्टैब्लिशमेंट कभी उनको हेल्प नहीं करती। वो जो एम्पायर की जिस उंगली की बात कर रहे थे, एम्पायर ने उनको उस वक्त मदद नहीं की, इस वक्त वो शायद एम्पायर उनको लग रहा होगा कि उनकी मदद करने जा रहा है। आने वाले कुछ दिनों में वही फैसला हो जाएगा कि एम्पायर उनके साथ है या नहीं है। ओके, सो योर पॉइंट इज कि साजिश के मामले में सब तकरीबन सभी शामिल हैं, तमाम आरफीन साहब से ये कहना चाहता हूँ कि मैं इनकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता कि इमरान खान साहब किसी शेरवानी की जंग लड़ रहे हैं। ये ऑन रिकॉर्ड है, आप पाकिस्तान के किसी शहरी से, किसी भी बच्चे से पूछ लें, वो ये कहेंगे तो है ना, जब आप करप्शन पाकिस्तान का बुनियादी इशू है। कहाँ करप्शन नहीं हो रही, अदारों में करप्शन हो रही है, पहली दफा एहतसाब हो रहा है। आज से पहले तो ये दोनों जमातें मुकमका कर लेती थी, आज ये क्रेडिट इमरान खान को जाता है जिसने स्टैंड लिया मुल्क पाकिस्तान में। और इमरान खान साहब को इस बात का क्रेडिट भी जाता है कि जो लोग पीपल्स पार्टी में चल सकते वो आज पीटीआई में शामिल होकर अपने कैरेक्टर सर्टिफिकेट्स ले रहे हैं। इमरान खान साहब को ये क्रेडिट भी तो जाता है, आप प्लीज वो क्रेडिट भी उनको थोड़ा सा दे दीजिए तो नवाजिश होगी। नूर और आरफीन साहब, अभी हमने किसी को टिकट तो नहीं दिए ना। नहीं, टिकट की बात नहीं है, इस वक्त आप बात कर रहे हैं फवाद चौधरी साहब जो आपका मुकदमा पर शो कर रहे हैं, आप मुझे एक बात बता दीजिए, पीपल्स पार्टी से निकल कर ये पूछ लेते हैं निकल के पीपल्स पार्टी में गए, पीपल्स पार्टी से निकले तो इस वक्त इमरान खान साहब की वकालत कर रहे हैं। आपको यकीन है कि वो अगले इलेक्शन तक आपके साथ रहेंगे? क्वेश्चन प्लीज, आपके ख्याल से आपकी जगह फिरदौस शिकवान साहिबा जो हैं उनके मुकाबले में आपको मिल जाएगा टिकट? देखिए, पहले तो फिरदौस शिकवान साहिबा का हल्का हो रहा है। अगर इमरान खान साहब उनको मेरे हल्के में भी टिकट देते हैं, मैं फिर भी अपने लीडर के साथ खड़ा हूं, तो मैं अपने लीडर के नजरिए के साथ खड़ा हूं। आप इमरान खान साहब से ये सवाल पूछने के अहल है कि फिरदौस शिकवान को जद्दोजहद का मुझे क्रेडिट ना दे। फर्क नहीं है, वो कहते हैं जी इमरान खान साहब शेरवानी के लिए लड़ रहे हैं। इमरान साहब के बनी गला का तो उन्होंने सारी मनी ट्रेल दे दी है, हलाल की कमाई की नूरुल आरफीन साहब मनी ट्रेल मिल ही जाती है। सुप्रीम कोर्ट में केस शाह महमूद कुरैशी वज़ीर आज़म के नारे लगा रहे थे, भाई कहते बुरी बात तो नहीं है, अगर वज़ीर आज़म के लिए लड़ रहे हैं, पॉलिटिशियन है, उसका काम है, ऑपोजिशन का काम है बुरी बात करना। तो वज़ीर आज़म बनेंगे तो वो ठीक होंगे ना, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। ये इक़्तिदार के उसूल की जंग है, इसे मौक़े हक़ को बातिल साबित मत कीजिए। ओके, लेकिन ये मौक़े हक़ को बातिल नहीं है सर, ये इक़्तिदार के उसूल की जंग है, इट्स पावर स्ट्रगल। नूरुल आरफीन साहब, जब तक इमरान खान साहब इक़्तिदार में नहीं आएंगे, जो कौम से उन्होंने वादा किया है पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस को ठीक करने का, वो कैसे करेंगे? आप बता सकते हैं? केपीके में आ गए ना, वहां पे कर दें इंस्टीट्यूशंस को ठीक करेंगे वो लोग जो तीन सियासी जमातें बदल के पहुंचे हैं तहरीक इंसाफ में। इन्होंने किया है। ओके, क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पुलिस ठीक नहीं हुई है? एक सेकंड सर, एक सेकंड, पेशावर, सबसे पहले पेशावर का लेडी रीडिंग हॉस्पिटल ठीक कर लीजिए, जहां पे हॉस्पिटल में ऑपरेशन टेबल पे लोग लेटे और छत टपक रही है। कल मेरे प्रोग्राम में शौकत यूसुफजई साहब के पास इस सवाल का जवाब नहीं था। जब मैं नाम पूछ रहा हूं तो मुझे नाम बताइए, शनाख्ती कार्ड नंबर नहीं। हम एक वक्फा लेते हैं नूरुल आरफीन, हम एक वक्फा लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे। विल कम टू द कोर्ट केस नाउ। आगे कोर्ट की तरफ लग रहा है ये मामला जाएगा, सो अंदाज़न हम कितना अरसा देख रहे हैं कि ये मामला आगे जाएगा। अभी पीटीआई का हम पॉइंट ऑफ व्यू सुनते ज़रूर हैं, लेकिन तकरीबन तमाम ही अपोजिशन जमातें ये कहती हैं कि जितना ये मामला खिंचेगा उससे हमें फ़ायदा है, क्योंकि रोज़ाना हेडलाइंस बनेंगी, रोज़ाना मामला ऐसे होंगे। और आज जो प्राइम मिनिस्टर से जिरा की बात की, उससे बात ये लगती भी है कि मामले को तूल देना सबको ही सूट करता है। आफ्टर ब्रेक, कीप वॉचिंग अ स्पेशल ट्रांसमिशन। And
वेलकम बैक। मामला कहां तक आगे जा सकता है? जेआईटी की रिपोर्ट को रिजेक्ट कर दिया गवर्नमेंट ने, अपोजिशन उसके हक में दलाइल दे रही थी, कल फिर हुकूमत के वकील आके मजीद दलाइल देंगे। अगर वैसे साहब हम क्विकली रैप अप करें, जो अभी तक हमें नजर आई है प्ली, आपने देखा भी जो आज हुकूमत का मौक़िफ़ था, क्या पॉइंट्स होंगे जो कि आपको लगता है लीगली बड़े अहम हो सकते हैं जजेस के सामने जेआईटी के खिलाफ? देखिए फरिया, टू बी वेरी ऑनेस्ट, जो अभी ऑब्जेक्शंस हमें नजर आई हैं इनकी तरफ से, उनमें तो मुझे किसी में कोई वजन नजर नहीं आ रहा। देखिए, अगर ये कहते हैं कि हमें वॉल्यूम 10 दें, तो जब केस नैब में या किसी भी ट्रायल कोर्ट में जाएगा तो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड हर मुल्जिम को ये हक देता है, बल्कि ट्रायल कोर्ट की जिम्मेदारी है कि हर वो डॉक्यूमेंट जो शहादत का जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने रिकॉर्ड किया है वो मुल्जिम को कम से कम 7 दिन पहले चार्ज फ्रेम होने से पहले वैसे ही फराम करेंगे। तो दे शुड वेट, वो ट्रायल कोर्ट में उनको मिल जाएगा, तो इनको प्रेजुडिस कॉज नहीं होगा। देखिए बायस, अच्छा बायस तकरीबन 99 मतलब 17 साल हो गए हैं मैं क्रिमिनल केसेस ये नैब के कर रहा हूँ। हर केस में मुल्जिम कहता है मेरे खिलाफ बायस है, क्योंकि आईओ ने तो उसके खिलाफ एविडेंस करनी है। लॉ ये डेवलप हुआ है कि क्या वो बायस ऐसा है कि जिससे क्वालिटी ऑफ एविडेंस प्रेजुडिस हो सकती है। या तो ये हो ना कि ये कहें कि जी ये एविडेंस गलत तरीके पे, या कोई फिजिकली उसको हुसैन नवाज को उठा के मारा और किसी ने, तो ये बायस हवा में तो नहीं होता। और क्वालिटी ऑफ एविडेंस पे कोई बात नहीं हो रही, राइट, कि कोई क्वालिटी ऑफ एविडेंस थोड़ी सी हुई है क्वेश्चन फ्रेम करने पर, जो लेटर को सेंड करने के बजाय डायरेक्ट सवाल करने पर। बात कर दूं, देखें अगर इफ दे आर प्रॉपर्ली एडवाइज्ड, ये वाकई जेन्युइनली ये समझते हैं कि ये सिर्फ झूठ का पलंदा है जेआईटी रिपोर्ट और इसमें फॉल्ट्स हैं, इसमें खराबियां हैं, तो इनको तो खुशी खुशी ट्रायल कोर्ट में जाना चाहिए, क्योंकि जब भी फॉल्टी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट होती है शक का फायदा मुल्जिम को होता है, वो बरी हो जाता है। ओके, आई कम टू यू सफार, क्योंकि आपको याद होगा पहले हमने ये डिस्कस किया था कि 2 लेवल पर हम इस मामले को देख रहे हैं, एक सियासी है एक लीगल है। लीगल पैराए में तो हमें बैरिस्टर साहब ने बता दिया, सियासी तौर पर हुकूमत का ये मौक़िफ़ कि एस्टैब्लिशमेंट शामिल है या कोई शामिल है साजिश में, और पपेट्स बने हुए हैं, कठपुतली जैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा, दीगर जमातें। आपके ख्याल से क्या ये आर्गुमेंट बाय हो रहा है इस वक्त दीगर सियासी जमातों में? पिछली दफा जब ये बात हुई थी पहले धरने में तो पीपल्स पार्टी साथ खड़ी नजर आई थी, आज मान ही नहीं रहे खुर्शीद शाह साहब इस बात को, तो कितना ये आर्गुमेंट इनका सेल हो रहा है कि साजिश हो रही है? देखें, एक तो कोई बाय तो कोई भी नहीं कर रहा इस वक्त, कोई भी बायस नहीं कर रहा, क्योंकि आईनी जिम्मेदारी है वज़ीर आज़म की इस वक्त कि अगर कोई साजिश है तो नाम लेकर वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, किसका खौफ है? सारे इदारे मातहत हैं, बज़ाहिर मातहत हैं, आप नाम ले दें किसी का। और खुर्शीद शाह साहब तो चौधरी निसार साहब ने जो तकारीर की थी और जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ रवैया, बिलखुसूस पीपल्स पार्टी से आप सुने तो वो नवाज शरीफ से ज़्यादा चौधरी निसार साहब की बुराइयां करते हैं। डॉक्टर आसिम केस को ले लें, खुर्शीद शाह साहब के हवाले से जो बयान दिए थे, तो वो नाराजगी अपनी जगह है। सियासी नौयत के जो नुकसानात नून लीग को हो सकते हैं वो उसको खुद अंदाजा है, क्योंकि मार्च में सेनेट इलेक्शंस हैं, वो कभी नहीं चाहेंगे कि नए इलेक्शंस हों और जो अक्सरियत उन्हें पंजाब असेंबली में वो खो दें या बलूचिस्तान में जो उनके पास सीट्स हैं वो खो दें, ताकि सेनेट के असरात उसके ऊपर मुरतब हों। और अगर वो किसी और को चुनते हैं तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात सामने आ रही है कि वो कोई सीनियर हो इस पर नून लीग का, क्योंकि किसी पर भी वज़ीर आज़म हाथ रखेंगे शायद नून लीग पूरी सपोर्ट तो करेगी उसे, लेकिन वो बंदा वो हो जिसने उनके लिए कुर्बानियां दी हो, उनके साथ खड़ा हो। तो सियासी तौर पर यह भी उन्हें फैसला करना है, क्योंकि पार्टी अंदरूनी तौर पर खिल्फिशार का शिकार है। और तीसरी अहम बात जो सब में इंपॉर्टेंट बात है कि जो इन्होंने एतराज़ात जमा कराए हैं वो एतराज़ात इन जनरल तो सही हैं, लेकिन जो कंटेंट्स पर इनको एतराज़ात थे, बिलखुसूस अगर बात करें जो समरी ऑफ इन्वेस्टिगेशन है इस केस की, उसमें मरियम नवाज की बेनिफिशियल ओनरशिप का मामला है, उस पर इन्होंने एतराज़ ये उठाया था कि वो लेटर्स जो लिखे गए, जो इन्होंने जीआईटी ने लिखे, वो एफआईए और बीवीआई को लिखे गए, यानी ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की एफआईए को लिखे गए, जबकि ये लिखने चाहिए थे ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की फाइनेंशियल सर्विसेज को। ये सवाल उन्होंने उठाया जी कि ये ट्रिकी क्वेश्चंस पूछे गए, गलत विटनेस से सवाल पूछा गया। फिर जो एफजेडी कैपिटल है जबल अली में जो कंपनी नवाज शरीफ साहब की निकली है, उस पर हुसैन नवाज साहब ने कहा जी कि शेयर होल्डर सर्टिफिकेट इसका नहीं लगा हुआ, तो किस तरह ओनरशिप साबित होती है? सिर्फ इस लेटर से कि चेयरमैन नवाज शरीफ साहब हैं, ओनरशिप तो साबित नहीं होती। और फिर उन्होंने ये भी कहा था साथ साथ कि अगर उन्होंने सैलरी विड्रॉ की है तो उसके कोई बैंक स्टेटमेंट्स, कोई प्रूफ जीआईटी पेश करे। 60 दिन में शायद जीआईटी वो डॉक्यूमेंट नहीं हासिल कर सकी। और तीसरी कैलेबरी फंड के बारे में जो ट्रस्ट डीड के ऊपर बात आई है, उस पर भी नून लीग ने अब तक ये एतराज उठाया कि कैलेबरी फंड 2004 में डाउनलोडेबल था। तो क्या ये एविडेंस बियॉन्ड डाउट है जो पनामा जजमेंट ने कोर्ट ने कहा था कि बियॉन्ड डाउट होना चाहिए? 2007 में कमर्शियली अवेलेबल था, 2004 में डाउनलोडेबल था। तो ये सारे मामला ऐसे हैं जिसके बाद ये मामला आगे बढ़ेगा, लेकिन ये दलाइल किस तरह देते हैं, सारी बात ये है कि लीगली किस तरह फाइट करते हैं केस को।
اور ٹھیک ہے، سب سے اہم بات یہ ہوگی، اور اس میں میں کوئکلی ایڈ کر دوں، یہ بات بھی تھی کہ کچھ ایویڈنس ابھی آئی نہیں ہے، خود جے آئی ٹی کہہ رہی ہے کہ ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں، اور اس کے باوجود یہ ایک قسم کی رپورٹ سبمٹ کر دی گئی ہے. لاسٹ ورڈ یو، کیونکہ وقت بالکل ختم ہو رہا ہے، معذرت کے ساتھ عارفین سے، کہ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کتنے عرصے تک؟ ابھی بھی آپ کا موقف یہ ہے کہ تھرسڈے تک یہ معاملہ ختم ہو جائے گا؟ دیکھیں آج ہماری جو سبمیشنز تھی پاکستان تحریک انصاف کی، ہم نے تو دے دی ہے. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ میاں صاحب کے یا شریف فیملی کے وکلا کتنا ٹائم لیتے ہیں. اینڈ آف دا ڈے کویسچن ایک ہی ہے، فری منی ٹریل، کنکریٹ منی ٹریل. اگر کسی بھی فورم پہ فردر یہ جاتے ہیں، انہیں اسی پوائنٹ پہ آنا ہوگا. one more minute, I'll come to you نور عارفین. کتنے عرصے تک آپ دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو جاتے ہوئے؟ میں تو دعا کر رہا ہوں کہ یہ ٹرانسمیشن ختم ہونے سے 2 منٹ پہلے اس کیس کا فیصلہ آ جائے. اگر کوئی چور ہے تو اس کو گھر بھیج دیا جائے، اور جتنے حاجی ہیں ان کو حکومت دے دی جائے، اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ آصف علی زرداری تک بھی جائے، پھر یہ عمران خان تک بھی جائے، بنی گالہ کی پہاڑیوں تک انصاف ہوتا نظر آئے، تاکہ ایک عام آدمی کا مسئلہ روٹی کپڑا مکان اس کے ساتھ معاملات ریزالو ہو، اس کے ساتھ یہ معاملات ریزالو ہو، یہ روز روز کا ڈرامہ بند ہو. جس نے لوٹا ہے پاکستان کو، انکلوڈنگ وہ تمام جو پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں، جو پہلے پیپلز پارٹی میں تھے، جو اس سے پہلے قاف لیگ میں تھے یا کسی اور یہ جماعت معاملہ بھی آئے تو ہم اس طرح کی ٹرانسمیشنز کرتے رہیں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے، 8 بجے آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.